बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब तारीख इस्लाम, बाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। उन्वान बुनुसान का मुकाबला। उन्होंने 40,000 के लश्कर जरार को सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के 13,000 मुसलमानों पर मुश्तमिल हमला किया। ये हमला निहायत सख्त और ज़लज़ला अंदाज था। मुसलमानों ने निहायत सब्र और इस्तिक़लाल के साथ इस हमला को रोका और हर तरफ से सिमट कर और अपने आप को काबू में रखकर दुश्मनों पर भूखे शेरों की तरह हमला आवर हुए। तो लश्कर कज़्ज़ाब के पाट उखड़ गए और वो बदअवासी के आलम में आवारा और फरार होने लगे। मुहक्कम बिन तुफ़ैल ने अपने लश्कर की ये हालत देखकर बुलंद आवाज से कहा कि ए बनु हनीफा, बाग में दाखिल हो जाओ और मैं तुम्हारे पीछे आने वाले हमलावरों को रोक रहा। ये आवाज सुनकर भागने वाले सब बाग में दाखिल हो गए। मुहक्कम बिन तुफ़ैल थोड़ी देर लड़ता रहा। आखिर अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हाथ से मक़बूल हुआ, लेकिन अभी तक फतह और शिकस्त का कोई फैसला नहीं हुआ। मुर्तदीन भी संभल कर फिर मुकाबला पर डट गए और तरफ़ैन से दाद दी जाने लगी। मुसलमानों के अलमबरदार सैयदना साबित बिन कैस शहीद हुए तो सैयदना ज़ैद बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अलम अपने हाथ में ले लिया। मुसलमानों ने ऐसी चपकस मर्दाना दिखाई कि दुश्मन पीछे हटते हटते बाग की दीवारों के नीचे पहुंच गया। बाग के दरवाजे पर थोड़ी देर तक सख्त लड़ाई हुई। आखिर मुसलमानों ने बाग का दरवाजा भी तोड़ दिया और जा बजा से दीवारें तोड़कर अंदर दाखिल हो गए। लोगों ने मसलीमा से दरियाफ्त किया कि वो फतह का वादा कब पूरा होगा जो तेरा अल्लाह ताला तुझसे कर चुका है। उसने जवाब दिया कि ये वक्त ऐसी बातों के दरियाफ्त करने का नहीं है। हर शख्स को चाहिए कि अपने अहल व अयाल के लिए लड़े। बाग के अंदर भी जब हंगामा जोरदार गर्म हुआ तो मुस्लिमा मजबूरन मुसल्लह होकर घोड़े पर सवार हुआ और लोगों को लड़ने के लिए आमादा करने लगा। जब उसने हर तरफ मुसलमानों को चीरा दस्त देखा तो घोड़े से उतरकर बाग के बाहर चुपके से जाने लगा। इत्तफाकन दरवाजा बाग के करीब वैशी यानी कातिल सैयदना हमजा खड़ा था। उसने अपना हुर्रिया फेंक मारा जो मुस्लिमा की दोहरी जरा को काटकर उसके पेट के पार निकल गया। बेलाखिर दुश्मनों में से जिसको जिस तरफ रास्ता मिला भागा और थोड़ी देर में मुसलमानों के सिवा मुर्तदों में कोई नजर न आता था। इस लड़ाई में दुश्मनों के 17,000 आदमी गाजियान इस्लाम के हाथों मकतूल हुए और 1,000 से कुछ ज्यादा मुसलमानों को दर्जा शहादत हासिल हुआ। लेकिन मुसलमानों में जख्मियों की तादाद बहुत ज्यादा थी। शहीद होने वालों में अफवाज कलामुल्लाह बहुत से थे। 360 अंसार और 360 ताबईन इस लड़ाई में शहीद हुए। लड़ाई खत्म होने के बाद सैयदना खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मुजाहा बिन मरारा को जो कैद में था अपने हमरा लेकर लाशों का मायना किया और सरदारान लश्कर मसलिमा और खुद मुस्लिमा की लाश को मुजाहा ने शनाख्त किया। बनु हनीफा यानी लश्कर मसलिमा के बकिया अज़-सैफ को आवारा और मफरूर हो चुके थे। शहर और किला यमामा में औरतों और बच्चों के सिवा कोई मर्द बाकी न था और जख्मियों की मरहम पट्टी जरूरी समझकर सैयदना खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस रोज शहर यमामा पर कब्जा करना जरूरी न समझा। उनका इरादा था कि कल सुबह शहर पर कब्जा करने के लिए बढ़ेंगे। मुजाहा बिन मरारा ने इस मौका से फायदा उठाने में कोताही न की। उसने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि हमारे जिस कदर सरदार मां मुस्लिमा मारे गए हैं, आप ये न समझें कि आपने मुहिम को पूरा कर लिया है। अभी इनसे बहुत ज्यादा बहादुर जंग जो लोग बाकी हैं और वो शहर के मजबूत वसीलों और सामान रस्त नीज सामान हर्ब की काफी फराहमी से फायदा उठाकर आपको नाकू चने चिपवा देंगे। मुनासिब ये मालूम होता है कि आप थोड़ी देर के लिए मुझे छोड़ दीजिए ताकि मैं शहर जाकर उन सब लोगों को इस बात पर रजामंद कर लूं कि वो आपका मुकाबला न करें और शहर को बारजामंदी सुलह के साथ आपके सुपुर्द कर दें। सैयदना खालिद ने मुजाहा से कहा कि मैं तुझको कैद से रिहा किए देता हूँ, तू जाकर अपनी कौम को सुलह पर आमादा कर, लेकिन साथ ही ये भी बताए देता हूँ कि सिर्फ मैं उनके नफूस की बाबत सुलह करूंगा। मुजाहा लश्कर इस्लाम से रवाना होकर शहर में गया और वहाँ शहर की औरतों को मुसल्लह होकर फसील शहर पर खड़े होने की हदायत करके जो कुछ समझाना था समझा दिया और वापस आकर कहा कि मेरी कौम महज अपनी जानों की बाबत सुलह करना नहीं चाहती। सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने शहर की तरफ नजर डाली तो तमाम फसीलें तलवारों और नेज़ों से चमक रही थी
اور مسلح آدمیوں کی کثرت جو مجاہد نے بیان کی تھی اس کی تصدیق ہو رہی تھی۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زخمیوں کی کثرت اور مہم کے جلد ختم کرنے کے خیال سے صلح کو مناسب سمجھ کر اس بات پر رضامندی ظاہر کی کہ نصف مال و اسباب اور نصف مزروع باغات اور نصف قیدیوں کو بنو انیفہ کے لیے چھوڑ دیں گے۔ مجاہد پھر شہر میں گیا اور واپس آ کر کہا کہ وہ لوگ اس پر بھی رضامند نہیں ہوتے۔ آپ ایک ربع مال یعنی ایک چوتھائی مال و اسباب وغیرہ لے کر صلح کر لیں۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چوتھائی اموال و املاک پر صلح کر لی اور صلح نامہ لکھا گیا۔ اس کے بعد جب دروازہ کھلوا کر اندر گئے تو وہاں سوائے عورتوں اور بچوں کے کسی مرد کا نام و نشان نہ پایا۔ سیدنا خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہد سے کہا کہ تم نے ہمارے ساتھ فریب سے کام لیا۔ اس نے کہا کہ میری قوم بالکل تباہ ہو جاتی، میرا فرض تھا کہ اپنی قوم کی مصیبت سے بچاؤں، آپ مجھے معاف فرمائیے۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے اور عہد نامہ کی خلاف ورزی کا خیال تک بھی ان کے دل میں نہ آیا۔ تھوڑی دیر کے بعد مسلمہ بن وقش سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک خط لے کر پہنچے۔ اس نے لکھا تھا کہ اگر تم کو بنو حنیفہ پر فتح حاصل ہو تو ان کے بالغ مردوں کو قتل کیا جائے اور ان کی عورتوں اور بچوں کو قید کر لیا جائے، لیکن اس خط کے پہنچنے سے پہلے صلح نامہ لکھا جا چکا تھا، لہذا اس کی تعمیل نہ ہو سکی۔ پاس عہد اور افاع وحدہ کی مثالوں کا یہ واقعہ بھی خصوصیت سے قابل تذکرہ ہے۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو حنیفہ کے ایک وفد کو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں روانہ کیا۔ ایک خط خلیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں لکھ کر ان کو دیا۔ اس خط میں فتح کا مفصل حال اور بنو حنیفہ کے دوبارہ داخل اسلام ہونے کی خبر درج تھی۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت سے عزت و احترام کے ساتھ ملاقات کی اور محبت کے ساتھ ان کو رخصت کیا۔ جنگ یمامہ ماہ ذی الحج 11 ہجری میں وقوع پذیر ہوئی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جی عائشہ۔ جزاک اللہ ناصر بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ مطعم بن جنیفہ جنیہ۔ اوپر ذکر ہو چکا ہے کہ سیدنا علا بن حضرمی کو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لشکر کا سردار بنا کر بحرین کی طرف روانہ کیا تھا۔ بحرین میں بنو عبد القیس، بنو بکر بن وائل معا اپنی شاخوں کے زبردست قبائل تھے۔ یہ بھی پڑھ چکے ہو کہ جارود بن معلہ اپنے قبیلہ عبد القیس کی طرف سے وفد ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خبر وفات کو سن کر قبیلہ عبد القیس کے لوگ یہ کہہ کر مرتد ہو گئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہوتے تو کبھی نہ مرتے۔ سیدنا جارود بن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قوم کو ایک جگہ جمع کیا اور کہا کہ مجھ کو تم سے ایک بات دریافت کرنی ہے، جو جانتا ہو وہ بتائے، جو نہ جانتا ہو وہ خاموش رہے۔ انہوں نے اپنی قوم کو مخاطب کر کے دریافت کیا کہ تم پر یہ بتاؤ، سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھی دنیا میں نبی آئے ہیں یا نہیں؟ سب نے کہا آئے ہیں۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ وہ سب عام انسانوں کی طرح اپنی زندگی پوری کر کے فوت ہو گئے یا نہیں؟ سب نے کہا وہ اپنی زندگی پوری کر کے فوت ہو گئے۔ سیدنا جارود نے کہا کہ بس اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنا زمانہ حیات پورا کر کے فوت ہو گئے۔ یہ کہہ کر انہوں نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ۔ قبیلہ عبد القیس کے دل پر ایسا اثر ہوا کہ انہوں نے اسی وقت توبہ کی اور اسلام پر قائم ہو گئے۔ قبیلہ عبد القیس تو سیدنا جارود بن معلہ کی بروقت کوشش سے اس طرح بچ گیا، لیکن قبیلہ بنو بکر بن وائل نے مرتد ہو کر حطم کو اپنا سردار بنایا۔ حطم بنو بکر کی جمعیت کثیرہ لے کر نکلا اور مقام قطیف و حجر کے درمیان ڈیرے ڈال دیے، اور کچھ آدمیوں کو قبیلہ عبد القیس کی طرف بھیجا کہ ان کو مرتد بنا کر لائیں، لیکن عبد القیس نے صاف طور پر مرتد ہونے سے انکار کیا، اور وہ لوگ ناکام و نامراد واپس آئے۔ اس کے بعد حطم نے مارور بن سوید
کو ایک جمعیت دے کر ارد گرد کے مسلمان لوگوں کو مرتد بنانے یا ان سے لڑنے کے لیے بھیجا۔ اسی حالت میں سیدنا علا بن حضرمی اپنا لشکر لیے ہوئے ملک بحرین میں داخل ہوئے۔ انہوں نے سیدنا جارود بن معلیٰ کے پاس جو مقام دارین میں تشریف رکھتے تھے حکم بھیجا کہ بنو عبد القیس کو ہمراہ لے کر حتم پر حملہ کرو۔ اس حکم کے پہنچتے اور اس خبر کے مشہور ہوتے ہی ارد گرد کے تمام مسلمان علا بن حضرمی کے پاس آ کر جمع ہو گئے، اور جس قدر مرتدین و مشرکین اس علاقہ میں تھے وہ سب حتم کے لشکر میں آ کر شامل ہو گئے۔ سیدنا علا بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا لشکر لیے ہوئے آگے بڑھے اور حتم کی لشکرگاہ کے قریب پہنچ کر خیمہ زن ہوئے، اور انہوں نے دیکھا کہ حتم نے اپنے لشکرگاہ کے گرد ایک خندق کھدوا لی ہے۔ آخر دونوں لشکروں میں لڑائی شروع ہوئی۔ ایک مہینہ تک طرفین سے لڑائی کا سلسلہ جاری رہا۔ کوئی ایک دوسرے پر فتح یاب نہ ہوا۔ جب پورا ایک مہینہ اسی حالت میں گزر گیا تو سیدنا علا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غازیان اسلام کو لے کر ایک زبردست حملہ کیا، اور بہادران اسلام خندق کو عبور کر کے لشکرگاہ کفار میں داخل ہو گئے۔ قیس بن عاصم نے ہاتھ سے حتم مارا گیا۔ قیس بن عاصم کے ہاتھ سے حتم مارا گیا۔ بہت سے مرتدین ہلاک ہوئے، باقی بھاگ نکلے۔ بھاگے ہوں کا تعاقب ہوا اور بالآخر رفتہ رفتہ سب اسلام کی طرف لوٹ آئے۔ مذکورہ والا جنگ میں مسلمانوں کے ہاتھ بہت سا سامان غنیمت آیا، جس سے لشکر اسلام کی حالت خوب درست ہو گئی۔ جزاکم اللہ خیر۔ آج کا سلسلہ یہیں ختم ہوتا ہے۔